الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغلل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مقربون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني عملا. سبحانك لا علم لنا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سامعین محترم، انتہائی قابل احترام گرامی قدر بزرگو، عزیز دوستو، رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ اپنے اختتام کی طرف روان دوا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کی عظمت کو تین حصوں میں تقسیم فرمایا. فرمایا اوله رحمت واوسطه مغفرۃ واخره عتق من النار. اس کا پہلا عشرہ رحمتوں سے بھرپور ہے، رحمتوں والا ہے. دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے. یہ مغفرت کا عشرہ ہے، بخشش کا عشرہ ہے، معافی کا عشرہ ہے، اللہ رب ذوالجلال سے معافی مانگنے کا عشرہ ہے، رب ذوالجلال سے مغفرت کا پروانہ حاصل کرنے کا عشرہ ہے.
یہ عشرہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہم اللہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کریں، رب ذوالجلال سے معافیہ مانگیں، تاکہ یہ عشرہ اسم با مسمی ہو جائے ہمارے لیے۔ عشرہ تو مغفرت کا ہے، لیکن مغفرت انہی کی ہوگی جو مغفرت کے طلبگار ہوں گے۔ مغفرت انہیں ملے گی جو اس کی جستجو میں ہوں گے، جن کے دل میں تڑپ ہوگی، جن کے دل میں طلب ہوگی۔ اس لیے قرآن نے فرمایا ہدل للمتقین، ہدایت متقین کے لیے، اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے، اللہ سے رجوع کرنے والوں کے لیے، اللہ رب ذوالجلال کو پکارنے والوں کے لیے۔ تو مغفرت جو ہے یہ بھی ان لوگوں کے لیے جو اس مہینے کی قدر کرتے ہوئے اللہ رب ذوالجلال سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کریں۔ تو مختصراً یہ ہے کہ استغفار کو لازم کریں۔ میرے اور آپ کے محبوب پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی استغفار کا ورد فرماتے تھے اور امت کو بھی تعلیم فرمائی۔ تو تین جملے بتا کر آپ بات کو آگے بڑھاتا ہوں۔ سب سے آسان اور مختصر الفاظ جو ہیں وہ استغفر اللہ۔ استغفار، اس استغفر اللہ کی تسبیح صبح شام پڑھیں، زیادہ سے زیادہ پڑھیں، اور استغفر اللہ کہتے ہوئے اللہ رب ذوالجلال سے معافی کے طلبگار ہوں دل و جان سے۔ اور اس سے تھوڑا آگے بڑھے تو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اس کا ورد کریں جتنا بھی ممکن ہو نماز اور روزے کے علاوہ۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اور استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، یہ بھی بہت زیادہ پر اثر استغفار کا جملہ ہے کہ صرف چند مرتبہ پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالی گناہوں کی معافی فرماتے ہیں۔ لیکن جب بھی پڑھیں دل سے پڑھیں۔ قرآن پاک نے فرمایا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، کہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں، معافی مانگیں، تو رب العالمین گناہوں کو بخشنے کے لیے اور معاف کرنے کے لیے بالکل تیار ہے۔ یُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، کہ اس کی رضا کی یہ پہچان ہوگی کہ وہ آسمان سے تم پر بارشیں برسائے گا موسم کے مطابق، ضرورت کے مطابق۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، استغفار کی برکت سے رب العالمین آپ کی بخشش بھی فرمائیں گے، آپ کے لیے بارشیں بھی برسائیں گے، آپ کی مال و دولت میں برکت بھی عطا فرمائیں گے، اور آپ کو جنت بھی عطا فرمائیں گے، اس کے باغات سے بھی مستفیض فرمائیں گے، اس کے نہروں سے بھی مستفیض فرمائیں گے۔ تو انشاءاللہ جتنا بھی دن باقی ہیں، اور ضرور نہیں کہ صرف ہم اس عشرے میں استغفار پڑھیں، استغفار کو اپنے زندگی کا معمول بنائیں، اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اپنے وظائف میں شامل کریں، تو فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اس مبارک مہینے میں مختلف واقعات ہیں، لیکن اس ایک مہینے میں ان واقعات کا مختصر اوقات میں ان کا احاطہ کرنا ناممکنات میں سے ہے۔
حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات کا واقعہ ہے، صدیقہ کائنات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات کا واقعہ ہے، شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا واقعہ ہے، غزوہ بدر کا واقعہ ہے، فتح مکہ کا واقعہ ہے، اور اسی مبارک مہینے میں پاکستان کے وجود میں آنے کا واقعہ ہے، پاکستان کے آزاد ہونے کا واقعہ ہے 27 رمضان المبارک کو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ ملک عطا فرمایا، اور اسی مبارک مہینے میں شب قدر بھی ہے۔ تو رمضان المبارک میں بے شمار واقعات ہیں، واقعات کا ایک خزانہ ہے۔ مختصراً میں صدیقہ کائنات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا تذکرہ کر کے بات کو ختم کروں گا۔ قرآن کریم کی آیت آپ نے سماعت فرما لی، جس میں رب العالمین نے ایک خاص واقعہ کے سلسلے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شان و عظمت میں قرآن پاک کی آیات نازل فرمائی۔ تاریخی واقعات میں، سیرت کے واقعات میں صدیقہ کائنات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جب منافقین نے الزام لگایا، جب منافقین نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کردار کشی کی، تو اللہ تبارک و تعالی کے پیارے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے پریشان تھے، بڑے غم زدہ تھے، اور کئی دن رات تک صدیقہ کائنات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا گویا خون کے آنسو روتی رہی۔ دشمن عائشہ اس وقت بھی منافق تھا، اور دشمن عائشہ آج بھی منافق ہے۔ دشمن عائشہ اس وقت بھی سامنے آ گیا تھا، واضح ہو گیا تھا، اور دشمن عائشہ آج بھی واضح ہو کر سامنے آ رہا ہے۔ جب کسی پر کوئی الزام لگتا ہے اور وہ پاکیزہ ہو، طیب اور طاہر ہو، تو اللہ رب ذوالجلال اس کی ضرور گواہی دلواتے ہیں، اس کی پاکیزگی کے اعلان کا انتظام فرماتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام پر الزام لگا تو گواہی ایک بچے نے دی، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یوسف علیہ السلام کی گویا برات کا گواہی کا انتظام فرمایا۔ حضرت بی بی مریم پہ الزام لگا، یا اخت ہارون ما کان ابوک امرا سوء وما کانت امک بغیا، اے ہارون کی بہن، یہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں، یہ کیا کر بیٹھی ہو؟ گویا حضرت ہارون کا اشارہ دے کر، واسطہ دے کر آپ کو یاد دلایا مریم کو کہ آپ تو ہارون کی بہن ہو، آپ کی تو ماں بھی شان والی، آپ کی بہن شان والی، آپ کا بھائی حضرت ہارون شان والا، تو پھر یہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں۔ فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ، حضرت بی بی مریم نے نو مولود جناب عیسیٰ بن مریم کی طرف اشارہ فرمایا۔ رب العالمین نے حضرت مریم سے فرمایا تھا کہ فَقُلِي وَشْرَبِي وَقَرِّي عَيْنَا، آپ کھجوریں کھائیے اور چشمے کا پانی پی لیجئے، اور اس معصوم بچے کی خوبصورت آنکھوں سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر لیجئے۔ فَإِمَّا تَرَيْنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَظَرْتُ لِلرَّحْمَنِ
آپ پر انگلی اٹھائے، کوئی آپ پر الزام لگائے، کوئی بات کرنا چاہے، تفتیش کرنا چاہے، کھریدنا چاہے، تو فرمایا فقولی انی نظرت للرحمن، تو آپ فرما دیجئے کہ میں تو روزہ دار ہوں، میں نے تو اللہ کی نظر مانی ہوئی ہے. اس وقت جب نظر مانتے تھے، روزہ رکھتے تھے تو بولتے بھی نہیں تھے، تو اشارہ تھا کہ مجھے بولنے کی اجازت نہیں. تو پھر کس سے پوچھیں ہم، کیسے تحقیق کریں؟ تو فرمایا فاشارت الی، بی بی مریم نے گہوارے میں سوئے ہوئے بچے سے پوچھنے کا اشارہ فرمایا کہ اسی سے پوچھو کہاں سے آیا. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا، اے مریم تو تو جانتی ہے کہ بولنے کی بھی ایک عمر ہوتی ہے، ایک وقت ہوتا ہے، اور ایک گہوارے میں سونے والا معصوم بچہ جس نے ابھی بولنا بھی نہیں سیکھا، ہم اس سے کیا سوال کریں، کیسی بات کریں؟ رب العالمین نے فرمایا آج یہ بچہ بولے گا، اور بول بھی ایسے الفاظ ادا کرے گا کہ دنیا کائنات یاد رکھے گی. بی بی مریم نے اشارہ فرمایا اور آنے والوں کی نظریں گہوارے میں سوئے ہوئے حضرت عیسیٰ پر پڑی کہ ہو سکتا ہے بول پڑے. فرمایا قال انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں. صرف اللہ کا بندہ نہیں ہوں، آگے بھی سنو. آتانی الکتاب، مجھے تو کتاب ملنے والی ہے. گہوارے میں سویا ہوا بچہ، معصوم دودھ پیتا بچہ بول رہا ہے. قال انی عبد اللہ، میں تو اللہ کا بندہ ہوں. آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں تو کتاب لینے والا ہوں، صاحب کتاب بننے والا ہوں، میں تو نبی بننے والا ہوں. وجعلنی مبارکا، مجھے اللہ رب ذوالجلال نے بڑا مبارک بنایا ہے، میں تمہیں پڑھاؤں گا، سمجھاؤں گا، ٹھیک کروں گا، مجھے بڑا کہنے دو. اللہ اکبر. تو حضرت عیسیٰ بن مریم نے گہوارے سے جواب دیا، لیکن جواب بچے نے دیا. اور جب یہی الزام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ صدیقہ کائنات بنت صدیق سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حمیرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر منافقین نے الزام لگایا، تو حضرت بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ جب میں نے دیکھا کہ ہر طرف سناٹا ہے، ہر طرف رونا دھونا ہے، اور مجھے کوئی صحیح جواب نہیں دے رہا کہ ہوا کیا ہے، مسئلہ کیا ہے، اور میں کس کو کیا سمجھاؤں، فرمایا کہ میں نے سب کو چھوڑ کر گویا اللہ رب ذوالجلال کے در پر اپنی پیشانی ٹیک کر سجدہ ریز ہو گئی کہ اب جناب دنیا والے تو سارے ناراض ہو گئے، میں سپریم کورٹ میں اپنی درخواست دائر کروں، میں اللہ رب ذوالجلال سے اپنی فریاد کروں. فرمایا کہ اس دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، فرمایا حمیرہ، فرمایا عائشہ، اگر کوئی ایسی بات ہے تو مجھے بتا دو، میں اللہ سے تمہارے لیے استغفار کروں گا اور سب کچھ ختم ہو جائے گا، سب کچھ معاف ہو جائے گا، اور کوئی اگر صفائی بیان کرنی ہے تو مجھ سے بیان کریں. صدیقہ کائنات فرماتی ہیں کہ ایک لمحے تو میں نے سوچا کہ میں اپنے آقا کے حضور اور اپنے آقا کے پیروں میں گر کر اپنی آنکھوں کے آنسوؤں کی برسات کروں اور اپنی حقیقت بتا دوں، لیکن پھر میں نے سوچا کہ جس کے دروازے پر آئی ہوں پہلے وہاں سے تو جواب آنے دو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر آپ نے جواب دینے کے بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دروازے کو مضبوطی سے پکڑا.
کچھ ہی لمحے گزرے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے آثار آنے شروع ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کیفیت طاری ہو گئی۔ صدیقہ کائنات فرماتی ہیں کہ میں اور بھی پریشان ہو گئی کہ نہ جانے کیا نازل ہو رہا ہے اور میرے بارے میں کیا بات آئے گی، اور پھر میں نے سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے نبی کے دل پر میری پاکیزگی کا القاء فرما دیں اور میری طہارت کو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پہ ڈالیں گے، میرے لیے تو وہ بھی کافی ہو جائے گی۔ اور فرماتی ہے کہ میں نے تو یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ اللہ تبارک و تعالی میرے لیے باقاعدہ ایک سورت نازل فرمائیں گے اور 18 آیات میری پاکیزگی کے لیے بیان فرمائیں گے۔ چنانچہ رب العالمین نے قرآن کریم کی سورہ نور میں 18 آیتیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی برات میں آپ کی طہارت اور آپ کی گواہی میں نازل فرمائی اور آپ کے دشمنوں کا بھی علاج فرمائی۔ فرمایا الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، کہ خبیث اور ناپاک عورتیں ناپاک مردوں کے لیے، ناپاک مرد ناپاک عورتوں کے لیے، والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات، پاکیزہ عورتیں پاکیزہ مردوں کے لیے، پاکیزہ مرد پاکیزہ عورتوں کے لیے۔ اور یہ بالکل ہی اس منظر کی عکاسی کر رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری لمحات میں اپنے صحابہ کو جمع فرمایا، خصوصاً خلفائے راشدین کو، کہ میں مجھے کیا کرنا چاہیے، میں کیا کروں اس معاملے میں۔ تو سب نے اپنے اپنے مشورے دیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر خدا نخواستہ کوئی ایسی بات ہے تو آپ کے لیے بیویوں کی کوئی کمی تو نہیں۔ اور پھر یہی بات جب حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ نے سوال فرمایا تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہو گئے، فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پہلے آپ یہ تو بتلائیے کہ اس نکاح کا قاضی کون تھا، اس نکاح کا انتخاب کرنے والا کون تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر کے سوال پر اپنی شہادت کی انگلی آسمان کی طرف اٹھائی، فرمایا عمر انتخاب تو اس کا تھا، جس کو سمجھ میں آیا وہی سبحان اللہ۔ کہ حضرت فاروق اعظم کے سوال پر میرے آقا نے فرمایا انتخاب تو اس کا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی آسمانوں کی طرف اٹھی، فاروق اعظم کی تلوار نیام سے نکل آئی، فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، منافقین کو تو میرے تلوار کے حوالے کیجئے، آج بھی منافق فاروق اعظم کی تلوار سے لرستا اور کانپتا ہے، صرف تلوار سے نہیں نام سے بھی ڈرتا ہے، اس لیے کہ میرے آقا نے فرمایا تھا جس راستے پر عمر ہوگا شیطان اس راستے پر نہیں آ سکتا۔ تو فرمایا کہ جب انتخاب اللہ کا ہے تو پھر یہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے۔ رب العالمین نے وہی آیت نازل فرمائی، میرے حضرت عمر نے فرمایا تھا یہ تو بہتان عظیم ہے، یہ کھلا بہتان ہے، قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی سبحانک ھذا بہتان عظیم، سورہ نور میں، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک ہے، سبحانک ھذا بہتان عظیم، حضرت عائشہ پہ الزام جو لگا ہوا ہے یہ بہت بڑا بہتان ہے، رب العالمین نے اس کی تائید فرمائی اور فرمایا کہ الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون، صدیقہ کائنات ان تمام باتوں سے بری ہیں جو منافقین
نے آپ پہ الزام لگایا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ کبھی حضرت یوسف پہ الزام لگا تو ایک بچے نے گواہی دی, گواہی دینے والے نے گواہی دی, اور جب بیوی مریم پہ الزام لگا تو گہوارے میں سوئے ہوئے بچے نے گواہی دی. لیکن جب الزام صدیق کائنات پہ لگا تو رب العالمین نے کسی بچے اور جوان کو آگے نہیں آنے دیا, خود رب العالمین گواہی کے لیے میدان میں اتر آئے, خود رب العالمین نے گواہی دی اور 18 آیتیں نازل ہوئیں. رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صدیقہ کائنات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت و کردار کو پڑھتے ہوئے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے خصوصاً محبت نصیب فرمائے اور ان کی اتباع نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.